बुजुर्ग ने नौजवान से कहा था, गैबी ताकतों से पीछा छुड़ाने के लिए मैं तुम्हारी मदद करूंगा, क्योंकि तुम बुरी तरह गैबी ताकतों के शिकंजे में फंस गए हो। और अगर अख्तियार ना किया गया, डर के लपाटे में पोशीदा जहन से महू ना होने वाली अपनी नबीयत की हैरत अंगेज कहानी। तो आइए कहानी का आगाज करते हैं। इससे पहले कि तेज दहाड़ वाली कुल्हाड़ी उसके चौड़े कंधे की हड्डी को तोड़ती हुई निकलती, वो अपने सामने मौजूद 4 फुट ऊंची कच्ची ईंटों की दीवार पर अपने हाथ जमाते हुए जंप लेकर दूसरी जानब कूद चुका था। रात के अंधेरे में ताहद नगाह तक खेत फैले हुए थे। शायद खेतों को ताजा पानी लगाया गया था, इसलिए कूदते वक्त इसके दोनों पांव मट्टी और कीचड़ में दंस गए। नीचे गिरते ही इसने नाक की सीध में सरपट भागना शुरू कर दिया। पानी और कीचड़ की वजह से इसे भागते हुए दिक्कत हो रही थी, लेकिन जब जान पर बनी हो तो ऐसी तकलीफ को कौन खातर में लाता है। आसमान पर चमकने वाला चांद अपने सितारों के बीच था। चंद फासले तक बगौर देखने पर नजर आता था। चारों तरफ हू का आलम तारी था। कभी कभी कहीं दूर से किसी भूखे गीदड़ के रोने की आवाज माहौल को और खौफनाक बना देती थी। अपने पीछे से सुनाई देने वाली गैर मनूस आवाजें इसका पीछा कर रही थी। इसे यूं महसूस हो रहा था जैसे हजारों खबीस रूहें मिलकर चीखती चिल्लाती इसके ताक़ब में भागती चली आ रही हो। ये महसूस करके वो सरपट भागे चला जा रहा था। नसीम ने मैट्रिक अच्छे नंबरों से पास करके कॉलेज में दाखिला ले लिया। गोया कि उसके वालिदैन गरीब थे, मगर इसके वालिद ने इसे कभी भी इस बात का एहसास ना होने दिया था कि उसके स्कूल के खर्च में उसे किसी किस्म की परेशानी लाहक है। जैसे तैसे करके उसने मैट्रिक तक उसे किसी चीज की कमी का एहसास ना होने दिया। नसीम ने भी अपने वालिद को कभी मायूस न किया और हमेशा अच्छे नंबरों से पास होता रहा। उसे इस बात का शिद्दत से एहसास था कि उसके वालिदैन ने उसे शदीद मुश्किल हालात के बावजूद पढ़ाया है, इसलिए वो कोई ऐसा काम करने का इरादा रखता था कि जिससे उसके पास बेशुमार दौलत आ जाए, जिससे वो अपने वालिदैन को ऐशो आराम की जिंदगी दे सके। लेकिन ऐसा सिर्फ सोचा जा सकता था, अमली तौर पर उसको बज़ाहिर कोई ऐसी सूरत नजर ना आ रही थी जिसे अपनाकर वो अपने इरादे को तकमील कर सके। इन्हीं सोचों के साथ उसने कॉलेज में दाखिला ले लिया, लेकिन अब उसकी ये ख्वाहिश शिद्दत अख्तियार कर गई, क्योंकि कॉलेज की आजादाना जिंदगी में जब उसने आंख खोली तो इसे अपने हर तरफ ऐसे नौजवान नजर आए जो अपने माँ बाप की दौलत को पानी की तरह बहा रहे थे। सुबह के वक्त कॉलेज गाड़ियों का शोरूम लगता। वो अपनी पुरानी साइकिल पर रोजाना कॉलेज आता तो उसके दोस्त और कॉलेज के दीगर लड़कियां उसकी जानब देकर कह के लगाते और वो खुद को चोर महसूस करता। लेकिन वो सिवाय सब्र के और अपनी गुर्बत पर रोने के अलावा क्या कर सकता था। एक दिन छुट्टी के वक्त वो वापस घर जा रहा था कि उसने बाजार में एक मजमा लगा देखा। लोग एक दायरा बनाए अंदर की जानब कुछ देख रहे थे। उसने भी तजस्सुस के हाथों मजबूर होकर साइकिल एक जानब खड़ी की और लोगों की भीड़ में दाखिल हो गया। अंदर क्या देखता है कि एक बूढ़े से आदमी ने जमीन पर एक बच्चे को लटाया हुआ है और उस पर एक सफेद चादर डाली हुई थी, जिस पर जगह जगह खून के धब्बे नुमाया थे। और वो अपने बाएं हाथ में 2 अदद गुर्दे थामे हुए था, जिनसे गाढ़ा गाढ़ा खून टपक रहा था। उसके दाएं हाथ में एक छुरी थी जो खून से तर थी। वो अपना छुरी वाला हाथ फजा में लहरा लहरा कर कह रहा था, मेरे भाइयों, मैंने अपने बेटे को जादू के जोर से बेहोश करके उसके जिस्म के अज़ा आपके सामने निकाल लिए हैं। इसी तरह मैं एक एक करके इसकी दोनों आंखें, फिर दोनों कान, फिर कलेजी, फिफड़े सब निकाल निकाल कर दिखाऊंगा। गोया कि ये जादू है, मगर ये मेरा कमाल है कि मैं किस सफाई से ये काम दिखा रहा हूँ। अगर किसी साहब ने ये काम या इस जैसा कोई और काम जो जादू से मुताल्लक हो सीखना चाहे तो सीख सकता है। ये सुनकर कमजोर दिल हजरात तो वहां से खिसक लिए। जो ज्यादा मजबूत दिल के थे वो खड़े रहे कि अब सारा तमाशा देख कर ही जाएंगे। बाकी रह जाने वाले अफराद की तरफ देखते हुए वो बूढ़ा मदारी छुरी लहराता हुआ जमीन पर लेटे हुए बच्चे की जानिब बढ़ा। वहां पर मौजूद बड़ी उम्र के लोगों ने जोर जोर से इसे ऐसा करने से बाज रहने के लिए कहा।
یہ دیکھ کر بوڑھا رک گیا اور کہنے لگا ٹھیک ہے حضرات، لیکن میں بھی پیٹ کی دوزخ بننے کے لیے ہی ایسا کر رہا ہوں۔ اگر آپ نہیں چاہتے کہ آپ ایسا منظر دوبارہ دیکھیں تو برائے کرم میری کچھ امداد کر دیجئے، میں یہاں سے چلا جاتا ہوں۔ یہ سن کر لوگوں نے اپنی اپنی جیبوں میں ہاتھ ڈال کر اس کی طرف کچھ پیسے پھینک دیے، جنہیں بوڑھے نے جلدی سے اکٹھا کر کے اپنی پوٹلی میں باندھ لیا۔ اب لوگ منتشر ہونے لگے تو نسیم بھی اپنی سائیکل کی طرف بڑھنے لگا، مگر کچھ سوچ کر رک گیا اور تمام لوگوں کے چلے جانے کا انتظار کرنے لگا۔ جب سب لوگ چلے گئے تو اس نے ہمت کرتے ہوئے بوڑھے کو مخاطب کیا، بابا جی میرا نام نسیم ہے اور میں کالج میں پڑھتا ہوں، مجھے جادو وغیرہ سکھاؤ گے؟ بابا جی جو اپنے بیٹے کو زمین سے دوبارہ اٹھا کر اسے سامان وغیرہ پکڑا رہا تھا، اس کی بات سن کر اس کی طرف پلٹا اور اسے بغور دیکھتے ہوئے پوچھنے لگا، بیٹا تم جادو سیکھ کر کیا کرو گے؟ تمہارے ابھی پڑھنے کے دن ہے اور اس کام میں سوائے ذلت اور بربادی کے کچھ نہیں رکھا ہے، جاؤ گھر جاؤ، تمہارے گھر والے تمہارا انتظار کر رہے ہوں گے۔ یہ کہہ کر بابا نے اپنا پرانا تھیلا اپنے بیٹے کے کندھے پر دھرا اور اسے یوں ہی ہکا بکا چھوڑ کر آگے بڑھ گیا۔ لیکن نسیم دل ہی دل میں پختہ ارادہ کر چکا تھا کہ آج بابا سے جادو سیکھنے کی بات پکی کر کے ہی گھر لوٹے گا۔ بابا اور بچہ شہر سے باہر جانے والی کچی سڑک پر ہو لیے۔ نسیم سائیکل کو ہاتھ سے کھینچتے ہوئے ان کے تعاقب میں لگا رہا۔ شہر سے باہر نکلتے کھیتوں کا سلسلہ شروع ہو گیا تھا، اس لیے اب اس کا چھپ کر پیچھا کرنا کارگر نہیں تھا۔ اس لیے اسے بابا نے دیکھ کے ذرا غصے سے کہا، تم کیوں ہمارے پیچھے پڑ گئے ہو؟ بچہ جا چلا جا اپنے گھر، ہم غریبوں کو تنگ نہ کر۔ مگر بابا جی آپ نے خود اعلان کیا تھا کہ اگر کوئی جادو سیکھنا چاہتا ہے تو آپ رقم کے عوض اسے جادو سکھائیں گے۔ نسیم نے اسے یاد دلایا، ہاں کہا تھا، مگر میں بچوں کو جادو نہیں سکھاتا، میری نظر میں تم ابھی بچے ہو۔ بابا اسے مسلسل سمجھاتا رہا مگر نسیم منتوں پر آ گیا۔ آخر کار بابا کو ہتھیار ڈالنے ہی پڑے اور اس کے تمام حالات سننے کے بعد بابا نے اسے کہا کہ وہ پرسوں شام ٹھیک 4 بجے اس کے ڈیرے پر آ جائے، مگر ایک بات کا خیال رکھے کہ اپنے گھر والوں کو نہ بتائے ورنہ وہ جادو نہیں سیکھ پائے گا۔ نسیم نے اس سے وعدہ کیا اور خوشی خوشی اپنے گھر کی راہ لی۔ پرسوں ٹھیک شام 4 بجے اس نے گھر سے کچھ نقدی وغیرہ لی اور سائیکل پر سوار شہر سے باہر جانے والے راستے پر بڑھتا چلا گیا۔ شہر سے باہر نکلتے ہی دور سے ہی بابا کی جھونپڑی نظر آ گئی۔ جلدی وہ جھونپڑی کے نزدیک پہنچ گیا۔ بابا بھی شاید اس کا انتظار کر رہا تھا کہ وہاں پہنچتے ہی بابا نے اس سے فیس کی کچھ رقم لی اور اسے ساتھ لے کر جھونپڑی میں داخل ہو گیا۔ بابا کا بیٹا شاید کہیں گیا ہوا تھا، اس لیے جھونپڑی خالی تھی۔ سے ایک طرف بیٹھنے کا کہہ کر بابا نے ایک پرانے سے صندوق سے ایک پرانی سی کتاب نکالی جس کے اوراق حالات کی گردش سے سیاہ پڑ چکے تھے۔ اس کی جلد پر 2 کوبرا ناگ پھن پھیلائے موجود تھے جن کے سامنے ایک چڑیا پھڑپھڑا رہی تھی۔ اس کے منہ سے خون کی ایک پتلی سی دہار نکل کر نیچے گر رہی تھی۔ کتاب کا عجیب سا ٹائٹل تھا جو سمجھ میں نہ آنے والا تھا۔ بہرحال اس نے بھی زیادہ غور کرنا مناسب نہ سمجھا اور تجسس سے چہرے پر ہاتھ جمائے بابا کی طرف دیکھتا رہا جو اس کے صفحے الٹ پلٹ کرنے میں لگا ہوا تھا۔ کافی دیر تک ورق گردانی کرنے کے بعد بابا نے اپنا چہرہ اوپر اٹھایا۔ اف خدایا یہ کیا! اس کی آنکھوں کی سیاہ پتلیاں غائب تھی اور سفیدی عجیب سا منظر پیش کر رہی تھی۔ نسیم نے ڈر کر بھاگنے کی کوشش کی تو بابا نے ایک گرجدار آواز سے اسے دوبارہ بیٹھنے کا حکم دیا۔ وہ ڈر کر دوبارہ بیٹھ گیا مگر اس کا جسم ہلکے ہلکے کانپ رہا تھا۔ کچھ دیر تک بابا اس کی جانب ٹکٹکی باندھے دیکھتا رہا، پھر اچانک اس نے آنکھیں جھپکی تو دوبارہ اس کی آنکھوں میں سیاہ پتلیاں نمودار ہو گئی۔ بابا اس کی طرف دیکھ کر مسکرا کر کہنے لگا، مبارک ہو، میں نے اپنے گرو سے اجازت لے لی ہے اور وہ تمہیں اپنا چیلا بنانے پر راضی ہو گیا ہے۔ اب تم اس بات کو اچھی طرح ذہن نشین کر لو کہ تم نے جادو سیکھنا ہے اور اپنے ارادے اور اعصاب کو مضبوط بنانا ہے۔ کہ جادو سیکھنے کے دوران تمہیں بہت سے عجیب و غریب مناظر اور واقعات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ کمزور دل حضرات یا تو اپنی جان گوا بیٹھتے ہیں یا مکمل طور پر پاگل ہو جاتے ہیں، اس لیے تمہیں پہلے سے بتایا جاتا ہے کہ تم ایسی کوئی حرکت نہ کرنا جس کا خمیازہ تمہیں بھگتنا پڑے۔
بابا نے اسے سمجھاتے ہوئے کہا۔ نسیم غور سے اس کی باتیں سن رہا تھا اور ساتھ ساتھ اس بات میں سر ہلا رہا تھا۔ اس نے بابا سے پکا وعدہ کیا کہ وہ جیسا کہے گا وہ ویسا ہی کرے گا۔ بابا نے اسے شاباش دی اور کتاب میں سے ایک چلا لکھ کر دیا اور کہا کہ جب گھر والے سو جائیں تو چھت پر جا کر اس چلے کو مسلسل 400 دفعہ پڑھنا ہے۔ اس دوران اگر ڈر لگے تو یا گرو پکارنا ہے۔ بابا نے اسے ایک چٹ تھماتے ہوئے کہا۔ نسیم نے بابا سے چٹ لے لی اور گھر جانے کی اجازت چاہی تو بابا نے اسے اس شرط پر اجازت دی، کل وہ واپس یہاں آ کر اسے رات کی رپورٹ دے گا تاکہ اسے مزید سبق دیا جائے۔ نسیم نے وعدہ کیا اور گھر کی راہ لی۔ ایک چھوٹا سا کمرہ تھا جس کے وسط میں آگ جل رہی تھی اور اس پر ایک ننگ دڑنگ صرف لنگوٹ باندھے ایک شخص گردن جھکائے بیٹھا تھا۔ اس کے سر کے بال سفید اور گردن و جسم پر جھریاں نمایاں تھی۔ وہ یوں سر جھکائے بیٹھا تھا جیسے صرف اسی مقصد کے لیے پیدا ہوا ہو۔ کمرہ ہر قسم کے ساز و سامان سے عاری تھا اور اس کے کونے میں ایک بھیڑیے کا بچہ بندھا ہوا تھا۔ اس کے منہ سے یوں آوازیں نکل رہی تھی جیسے وہ اپنے سامنے کسی عفریت کو دیکھ رہا ہو۔ بوڑھا کچھ دیر کے بعد ایک جرجری لیتا ہوا اٹھا اور آگ میں ہاتھ ڈال کر اس میں سے ایک تیز دھار والی چھری نکال لی۔ اس کا ہاتھ جوں کا توں تھا، اس پر آگ کا کچھ اثر نہیں ہوا تھا۔ چھری ہاتھ میں پکڑے وہ بھیڑیے کے بچے کی طرف بڑھا اور ایک ہی بار میں اس کی گردن درد سے الگ کر دی۔ خون فوارے کی طرح نکلا اور تمام فرش پر پھیل گیا۔ بوڑھے نے چھری ایک طرف پھینکی اور زمین پر لیٹ کر خود کو بھیڑیے کے خون سے غسل دینے لگا۔ جہاں جہاں خون لگتا جا رہا تھا جسم کے اس حصے سے جھریاں ختم ہوتی جا رہی تھی۔ بوڑھے نے کالے علم کا ایک بار استعمال کرتے ہوئے دوبارہ جوانی حاصل کر لی تھی۔ صرف اس مقصد کے لیے اسے 5 سال انتظار کرنا پڑا تھا، پھر جا کر اسے یہ چلا حاصل ہوا تھا۔ لیکن ابھی بھی کچھ کمی تھی، یہ جوانی صرف 2-3 سال تک ہی برقرار رہنی تھی۔ اس کے بعد اسے مزید 5 سال انتظار کرنے کے بعد یہی عمل دہرانا تھا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک کالے علم کا چلا کر کے یہ جان چکا تھا کہ اگر وہ کسی ایسے آدمی کو اپنا چیلا بنا لے جو خوش اسلوبی سے اس کے لیے کالے علم کے کچھ چلے کر کے کچھ موکلوں کو قابو کر لے اور ان سے سدا جوان رہنے کے گن حاصل کر لے تو وہ انہیں اپنا کر ہمیشہ کے لیے امر ہو جائے گا۔ اور پھر اسی مقصد کے لیے اس نے اپنے خاص چیلے لجپال کو بوڑھے مداری کے بیس میں مجمع لگانے کے لیے شہر بھیجا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ نسیم کس وقت اور کس راستے سے گھر لوٹتا تھا اور آخر کار اس کے چیلے نے اس طریقے سے نسیم کو اپنے جال میں پھانسا تھا اسے ذرا برابر بھی شک نہ ہو پایا۔ سارے کام میں یہ شرط لازمی تھی کہ اس کا شکار خود اپنی مرضی سے یہ سب کچھ کرنے کو تیار ہو۔ آج اس کے نئے چیلے نے جیسے ہی پہلا سبق لیا تو اس نے بھی اپنی کاروائی شروع کر دی۔ اسی سلسلے میں وہ اس وقت اس عمل سے گزر رہا تھا۔ خون سے تر ہونے کے بعد اس نے آگ جلائی، فریم پر دھرے چاروں چراغوں کو نوچ کر پھینکا اور گٹا گٹ کر کے ان میں بڑا انسانی خون پی گیا۔ خون جسم کے اندر پہنچتے ہی اس کے بال سفید سے کالے سیاہ ہونے لگے۔ کچھ ہی دیر میں اس کے تمام بال سیاہ ہو گئے۔ اس نے اپنا پہلا عمل کامیابی سے مکمل کر لیا تھا۔ یہ رات کے تقریباً 11:30 بجے کا وقت ہوگا جب نسیم آستہ سے اپنے بستر سے اٹھا اور الماری سے چھلے والا کاغذ نکال کر آہستہ آہستہ قدم اٹھاتا چھت پر جانے والی سیڑھیوں کی جانب بڑھتا چلا گیا۔ گھر کے تمام افراد خواب خرگوش کے مزے لوٹ رہے تھے۔ چھت پر اندھیرا چھایا ہوا تھا۔ چاند کی روشنی اندھیرے کو دور کرنے میں ناکام تھی اور غالباً چاند کی آخری تاریخیں تھی۔ اس نے ہاتھ میں پکڑا چھلا بغور دیکھا، ہلکے ہلکے الفاظ اس کو دکھائی دے رہے تھے۔ اس نے بابا کی ہدایت کے مطابق اپنے گرد ایک حصار کھینچ کر اس میں چوکڑی مار کر بیٹھ گیا اور آہستہ آہستہ چلے کا ورد کرنے لگا۔ بابا کے مطابق اس نے 400 مرتبہ اس کا ورد کرنا تھا۔ ابھی اس نے بمشکل 50 بار ورد کیا ہوگا کہ اسے یوں محسوس ہوا جیسے زمین آہستہ آہستہ حرکت کر رہی ہو۔ پہلے تو اس نے اسے اپنا وہم سمجھا، لیکن جب اس میں ذرا تیزی آئی تو اس نے چلا رو کر دونوں ہاتھ زمین پر رکھ لیے۔ ایسا کرتے ہی ارتاش بند ہو گئی۔
लेकिन चिल्ला रुक चुका था। ये देखकर इसने दोबारा चिल्ला शुरू किया तो इस बार इसे यूं महसूस हुआ जैसे दूर से एक औरत, एक मर्द और एक बच्चा इसकी जानिब बढ़ रहे हों और वो अकेला जंगल में बैठा हुआ है। इसके चारों तरफ अजीबोगरीब शक्लों के दरख्त सर उठाए खड़े थे। कुछ ही देर में वो लोग इससे चंद फुट के फासले पर बैठ गए और बच्चा रोने लगा। मर्द ने औरत से इसकी वजह पूछी तो औरत कहने लगी इससे भूख लगी है इसलिए रो रहा है। मर्द ने सुनकर ये कहा मैं अभी इसके खाने के लिए कुछ लाता हूँ। ये कहकर एक जानब चला गया। कुछ देर में इसने देखा कि उस मर्द के हाथ में एक जंगली भेड़िया लटका हुआ था। इसकी गर्दन एक जानब ढलकी हुई थी। इसने वो भेड़िया उस औरत के सामने फेंक कर कहा लो इसे खा लो, इससे तुम्हारी और बच्चे की भूख खत्म हो जाएगी। नसीम मुसलसल चिल्ले का विरोध करते हुए इनकी जानब देख रहा था और इनकी गुफ्तगू साफ सुन रहा था। बच्चे और औरत ने लपक कर भेड़िए को हाथों में दबोचा और कुछ ही देर में वहाँ हड्डियों का ढेर पड़ा था। मुझे और भूख लगी है, मेरा अभी पेट नहीं भरा। औरत ने होंठों पर लगा खून अपनी लंबी जुबान से चाटते हुए कहा। ये सुनकर मर्द ने नसीम की तरफ इशारा करते हुए कहा मेरे ख्याल में ये कोई बदनसीब बैठा हुआ है, मैं अभी जाकर इसे पकड़ता हूँ और तुम इसे खाकर अपनी भूख मिटा लेना। ये कहकर वो जैसे इसकी जानब बढ़ा, ये देखकर नसीम चिल्ला अधूरा छोड़कर तेजी से उठकर भागा तो एक जोरदार टक्कर से इसका सर दीवार से टकराया और वो लहराकर पीछे गिर पड़ा। इसके असर से निकलते हुए मंजर गायब हो गया। वो छत की दीवार से टकराकर बेहोश हो गया था। ना जाने वो कब तक इसी हालत में पड़ा रहता अगर बाबा बर वक्त वहाँ पहुंचकर इसे दोबारा होश में ना लाते। बाबा के पूछने पर इसने इसे तमाम हकीकत बता दी। बाबा ने तमाम वाक़यात सुनकर इसे ताकीद की। मैंने तो तुम्हें पहले ही कहा था कि इस किस्म के वाक़यात से सामना करना पड़ेगा, इसलिए दोबारा कह रहा हूँ कि कैसे भी हालात हो तुम हसार से बाहर ना निकलना वरना तुम्हारी जान भी जा सकती है। ये कहकर बाबा ने इसे आराम करने को कहा और दोबारा कल शाम डेरे पर पहुंच जाने का कहकर चला गया। नसीम ये भी ना पूछ सका कि वो यहाँ तक कैसे पहुँचा, लेकिन वो इसकी किसी करामाती ताकत का करिश्मा समझकर खामोश हो गया। तरपाल काले इल्म का एक ऐसा वार है जिसे खुद काले इल्म के माहिर भी बहुत कम और सोच समझकर इस्तेमाल करते हैं। कि चिले के जरिए काया पलट के मौकलों को काबू किया जाता है। कहा जाता है कि अगर इसका करने वाला हल्की सी भी लर्जिश का शिकार हो जाए तो उसी वक्त उसका जिस्म गलना शुरू हो जाता है। जब तक इसके दफा में कोई और अमल ना किया जाए इसका शिकार होने वाला खत्म होकर रह जाता है। इसके करने का वक्त और हालात दोनों मुख्तलिफ हैं। गुरु हरमन ने आखिरकार इस चिले को करने का फैसला कर लिया था। इसके खास चेले ने रात की रिपोर्ट इसको तफसील से बता दी थी, जिसे सुनकर हरमन दिल ही दिल में खुश हो गया था कि इसका इंतखाब जरूर इसके लिए फायदेमंद साबित होगा।